तजुर्बा हमारा तरीके कीजिए। जनाब प्रोफेसर हकीम मंसूर अजीज साहब, कायदे मोहतरम, कायदे अतिब्बा जनाब सदर कौंसल, नहायत मुकर्रम बरादरम हकीम अहमद सुलेमी साहब, और एक बड़ी खूबसूरत शख्सियत मेरे सामने बैठी है जो हिंदुस्तान में जाते हैं तो को यानी ज़ैल सिंह भी मिलता है, नसीमा राव भी मिलता है और वो अब्दुल हमीद गंदी भी मिलते हैं। चैम्बर ऑफ कॉमर्स पे जाते हैं तो वो एग्जेक्टिव मेंबर कहलाते हैं और जिस महफिल में जाते हैं हुस्न दमाला कर देते हैं। माशाअल्लाह, तालियां। शाहिद नाज साहब, हमेशा से आप पर नाज है और आज आपने हमारे इस क्लास को और ऊंचा कर दिया। आपने मौका दिया, ये बुलाया मुझे। चंद चीज़ें सिर्फ मैं अर्ज़ करूँगा, गुफ्तगू तो जितनी बाकी लंबी कर ली जाए। सिर्फ आप ज़रा गौर से सवाल फरमाइए। इख्तिताम पे मेरी आदत है कि कॉलेज में भी लेक्चर के दौरान या हमारी गोली सीना तिबी अकेडमी में जो लेक्चर होता है सारा दिन हमारी क्लासें चलती हैं, तो उसमें सवायाम है यार के लिए किसी को लिए कोई पाबंदी नहीं होती। गुफ्तगू के इख्तिताम पे हमारा एक सेशन होता है जो हमारी खास पहचान है, वो है सवाल जवाब। किसी के ज़हन में मौजू से मुतल्लिक़ कोई सवाल हो वो बात नहीं कर सकता, लेकिन गुफ्तगू के दौरान ज़रा तवज्जो से हमारा गोश सुनिए। बाद में आप जो सवाल आपके ज़हन में उठे, कोई सवाल पैदा हो करना चाहें, आप बिला दर्द करें तो खुल के। एक सिंपल सा असूल है, हिजामा क्या है? हिजामा का लुग़वी माना आप सब जानते हैं, पकड़ना, लेना। तो तिब्बी इस्तिलाह में हिजामा उस अमल को कहा जाता है जिसमें जिस्म के अंदर से खून पकड़ के निकाल के बाहर फेंक दिया जाता है। और ये खून कौन सा होता है? ये वो खून होता है जो फासद, गैर तबई, गैर ज़रूरी खून है, जिसके अंदर बहुत से जरासीम हैं, बहुत से टॉक्सिन हैं, बहुत सी बीमारियों के असबाब मौजूद हैं, उनको निकाल के बाहर फेंक दिया जाता है। ज़माने कदीम में सींग के ज़रिए हिजामा किया जाता था। यही वजह है कि इसको हिजामा बिल कर्न कहते हैं, जानवर के सींग के। आज सोशल मीडिया पे आपने इसकी बहुत सी तस्वीर और वीडियोस देखी हुई है और जानते हैं आप हमारे जिस्म में दो किस्म की हरकत काम करती है। एक हरकत बसरिया और दूसरी हरकत तबीया। मैं चूंकि अतिबा इकराम से मुखातिब हूँ, एक तिब्बी मजलिस में खड़ा हूँ, लिहाजा मैं चाहूँगा कि आप तिब्बी इस्तिलाहात को ही अपने ज़ेरे नज़र रखिए, इन्हीं पर गौर कीजिए। तिब्बी इस्तिलाहात को जब आप अपनी गुफ्तगू में, अपने लेक्चर्स में, अपने क्लासों में, कॉलेजों में जितना ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे उतना ही ज़्यादा यकीन कर लीजिए कि हमारा तिब्बी वक़ार भी बढ़ेगा, हैसियत तबीब हमारी पहचान भी उभर कर सामने आएगी। आज हैसियत तबीब हमारी पहचान को ग्रहण लगने का एक सबब यह भी है कि हमने तिब्बी इस्तिलाहात को पढ़ना, समझना और समझना छोड़ दिया। तिब्बी इस्तिलाहात को समझिए। अगर कोई नहीं किसी इस्तिलाह का पता चलता, अपने उस्ताद मोहतरम से पूछिए। आज तरह तरह की डिक्शनरी मौजूद हैं, इंटरनेट पे बेशुमार अल्फाज के मानी मौजूद हैं, बड़ी बड़ी डिक्शनरियाँ मौजूद हैं, बड़ी आसानी से आपकी रसाई हो सकती है। लेकिन तिब्बी इस्तिलाहात के बगैर अपने तिब का सफर कभी ना कीजिए, क्योंकि आप इसके बगैर कभी मंजिल पे नहीं पहुंच सकते।
थोड़ी सी मुश्किल तो होगी, लेकिन जब सफर शुरू करेंगे इसका तो फिर आहिस्ता आहिस्ता कोई मुश्किल जो आपको आज मुश्किल नजर आ रही है वो आसानी में ढलती चली जाएगी। जिस्म से मादे के इखराज के लिए दो हरकतें तविया और हरकतें कसरिया। अब हरकतें कसरिया क्या है? यानी बैरूनी हरकत या जबरी हरकत, इसमें अंदरूनी तबीयत का कोई अमल दखल नहीं होता। और होता ये है कि दूसरी जो हरकतें तबीया है इसमें दरअसल कुव्वत मुहर्रिका अंदर से अमल कर रही है और इसमें कसद या इरादे को कोई दखल नहीं है। जैसे हमारा कल्ब, हमारा मैदा, हमारी आंखें, ये जितनी भी हरकत करती हैं तभी तौर पर, दिल हमारा हर वक्त धड़कता रहता है, हमारी अंतड़ियों की हमारे जिस्म के अंदर मौजूद खून की नालियों की जितनी भी हरकत है, इनक़ाबाज़ी और इनबसाती हरकत जिससे खून प्रेशर के साथ आगे भी जा रहा है और उसके साथ प्रेशर के साथ आगे बढ़ रहा है, ये सारी हरकतें तबिया हैं। लेकिन जो बैरूनी हरकत है ये हरकतें बसरिया है, गैर यानी इसमें जबरी। अब देखिए हमारे जिस्म में बेशुमार फासद मादे, गैर ज़रूरी जहरीले मादे होते हैं जो मुतअद्दिद अवाज़ात का सबब बनते हैं। इनमें बेशतर मादे जो हैं जिस्म के खुदकार एक निज़ाम के तहत, ऑटोमेटिक निज़ाम के तहत बहुत से मादे खुद ब खुद खारिज हो जाती हैं, जिनको हमारे जिस्म की हरकतें तबिया खारिज कर देती हैं। लेकिन कुछ मादे जो ज़ेरे जिल्द ठहरे रहते हैं उनको खारिज करने के लिए, उनको निकालने के लिए हम किसी बैरूनी हरकत को अमल में लाते हैं, जैसे मालिश करना, मसाज करना, इसी तरह हिजामा करना। इससे दरअसल हम जिस्म की अंदरूनी हरकत को मुतहर्रिक करते हैं और मुतहर्रिक करने में उसकी मुआवनत करते हैं। हमारा दूसरा आज का सवाल ये है, हिजामा की साइंटिफिक हैसियत क्या है? हिजामा कोई ऐसा अमल नहीं है कि बस किसी को पकड़ा और कट लगाया और खून निकाल दिया, बात खत्म। हिजामा कोई ऐसा अमल नहीं है कि जिसका फितरत के किसी असूल से ताल्लुक ना हो, साइंस के किसी कायदे कुलिये से के ताल्लुक ना हो, साइंस के इल्म के किसी पहलू से इसका कोई ताल्लुक ना हो, बल्कि मैं ये कहता हूं जिस तरह तिब्बे यूनानी एंड साइंस है और यही हकीकत में मेडिकल साइंस है, इसी तरह तिब्बे यूनानी का ये एक शोबा हिजामा कपिंग थेरेपी जिसको कहा जाता है, ये भी एन तिब्बे यूनानी का एक शोबा एंड साइंस ही है। इसकी साइंटिफिक हैसियत बिल्कुल मुसल्लमा और मुसद्दका है। अगर आप इसकी साइंटिफिक हैसियत को समझ लेंगे, अगर आप इसकी साइंटिफिक हैसियत को हकीकी मानों में समझ लेंगे तो यकीन जानिए हिजामा करने में, हिजामा सीखने में और हिजामा के नतीजे में खुशगवार असरात का सामना करें। हिजामा एक छोटी सी सर्जरी, माइनर सर्जरी है जिसका तरीकाकार हमारे जिस्म में ये जो हमारे गुर्दों का फिल्ट्रेशन का अमल है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन का अमल ऑटोमेटिक, ये सारा अल्लाह ताला ने कुदरत का निजाम रखा हुआ है। इसी तरह हमारे जिस्म में एक दूसरा अमल है एब्सेस, इंक्रीजन एंड ड्रेनेज। सोजश भरी जो हमारे जिस्म के अंदर पीप भरी सोजश ज़दा जितनी भी इलामात हैं उनकी इस्लाह, उनकी सफाई, उनके इखराज का अमल। अब इन दोनों अमल जितने भी हमारे जिस्म के अंदर ये दोनों अमल वाक़या हो रहे हैं, अगर मेडिकल का तालिब इल्म इनको समझता है और इनकी अनाटमी और फिजियोलॉजी को जानता है तो उसको ये पता है कि इन दोनों अमूर के मुशाबे, इनसे मिलता जुलता ये हमारा हिजामा, तो बिल्कुल इसी तरह हिजामा ने भी हमारे जिस्म के अंदर से सफाई का अमल करना है और वो मवाद को खारिज करता है। ये फासिद मवाद पॉजिटिव पैथोलॉजिकल सब्सटेंसेस हैं और पॉजिटिव पैथोलॉजिकल सब्सटेंसेस
یہ در حقیقت دو طرح کی ہے۔ ایک ان میں وہ عمل ہے جو بیماری کی اصل وجہ ہے، اور دوسرا وہ عمل ہے جو بیماری سے تعلق رکھتا ہے، بیماری سے کوئی نہ کوئی اس کی نسبت ہے، کوئی نہ کوئی پہچان ہے، بیماری کی صورت میں کوئی علامات پیدا ہو گئی، یا بیماری کی صورت میں کسی دوسرے مرض نے جنم لیا، یعنی کسی بھی مرض سے متعلقہ اور کسی بھی مرض کا سبب اس کا باعث بننے والے یہ دو طرح کے پازیٹیو پیتھولوجیکل سبسٹینسز ہیں، اور ان دونوں اجزاء میں یاد رکھیے گا ایک ڈیزیز کازنگ سبسٹینسز ہیں اور دوسرے ڈیزیز ریلیٹڈ سبسٹینسز ہیں، اور ان دونوں کو اگر کسی طبیب نے سمجھ لیا تو وہ ہجامہ کو بڑے خوشگوار انداز میں اور بڑی آسانی کے ساتھ، بڑی خوبصورتی کے ساتھ اور پورے اعتماد کے ساتھ وہ سر انجام دے گا، اور جتنے اعتماد کے ساتھ یہ ہجامہ کو سر انجام دے گا اس سے کہیں زیادہ حوصلہ افزا نتائج اور اثرات ہوں گے۔ کیا بات! صرف اپنے اندر اعتماد پیدا کیا۔ ہوتا یہ ہے کہ جس طرح بے شمار لوگ حقیقت میں طب کے اصول کو، بنیاد کو، علم کو، نالج کو جانتے نہیں ہیں، لیکن نتیجہ پتہ کیا ہوتا ہے؟ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اور جتنے کوئی بھی نہ سمجھ آئے ہوتے ہیں دوائی دے دیں، کئی کتابوں میں پڑھا جسے کوئی سمجھ نہ آئے ہوتے ہیں چیز دے، بس اسی طرح یہاں بھی ایسا ہی ہے کہ کہتے ہیں جی بس کوئی اگر بات سمجھ نہیں آتی اب فلاں مقام پہ ہجامہ کر دیں۔ کچھ چیزیں ہیں جو بالکل غیر مضر ہیں، جن کا کوئی نقصان نہیں، وہ ہر مزاج میں، ہر عمر میں، ہر حالت میں قابل استعمال ہیں، ان کے کوئی سببی اثرات نہیں ہیں، ان چیزوں سے کسی قسم کے متعلقہ اثرات پیدا نہیں ہوتے۔ بالکل جیسے کہ ہومیوپیتھک دوائی کھاتا ہے وہ بالکل اعتماد سے کہتا ہے، اس کو پتا ہے کہ اگر فائدہ نہیں ہوگا تو نقصان نہیں ہوگا، یہی ہے۔ اگر کسی کے ایسا کوئی نالج میں کوئی بات ہے تو وہ اپنے طور پہ اس کو کر لیتے ہیں، لیکن یہ اصول یا یہ طریقہ کار یا یہ عادت طب کے کسی قانون اور اصول کا حصہ نہیں ہے، اور اس کو کبھی کسی قانون اور اصول کا حصہ سمجھنا بھی نہیں ہے اور بنانا بھی نہیں۔ اور اس کے بعد یہ دونوں طرح کے جو عمل ہیں یہ جسم میں سے فاسد مواد کو نکالتے ہیں، سی پی ایس کو جلد کے باریک سوراخوں سے پریشر کے ساتھ فلٹر ہو کر نکلتے ہیں، اور ہجامہ سے ٹاکسن، وائرس، ٹیبلٹ، ڈیڈ سیلز یہ جتنے بھی خارج ہوتے ہیں۔ ہجامہ اور مساج یہ ایک ایسا عمل ہے جس سے ہمارے جسم کے اندر ایک تو دو قسم کے ہارمونز ہمارے جسم میں پائے جاتے ہیں، ڈوپامین ہارمون اور سیروٹونین ہارمون۔ یہ سیروٹونین ہارمون اور اپنا ڈوپامین یہ حقیقت میں جسم کے اندر ایک فرحت، خوشی، تازگی، آسودگی کا احساس پیدا کرتے ہیں، تندرستی، صحت کا احساس اندر پیدا کرتے ہیں۔ اور جب ہم ہجامہ کرتے ہیں تو ہجامہ کے سائنٹیفک نتائج یہ ہوں گے، یاد رکھیے گا، جو بھی جسم کے اندر سے فاسد مواد ختم ہوگا، جو بھی جسم کے اندر سے غیر ضروری ردی فضلات خارج ہوں گے، آپ یقین کر لیجئے مریض اپنے آپ کو بڑا فرحت کی حالت میں محسوس کرے گا، بڑا اپنے آپ کو ہلکا پھلکا۔ آپ نے بھی کئی ہجامہ کرنے والے لوگ جانتے ہیں جو روٹین میں کرتے ہیں کہ کئی دفعہ آپ مریض کو ہجامہ کرنے کے بعد فارغ ہوتے ہیں تو وہ مریض بعد میں پتہ کیا کہتے ہیں کہ بس طبیعت ہلکی پھلکی ہوگی، میں تو جیسے آسمان میں ہوا۔ ماشاءاللہ ایسا ہوتا ہے کہ ایسا ہی، اور یہ بالکل حقیقت ہے۔ یہ اسی وجہ سے کہ یہ دونوں ہارمونز ہجامہ کی صورت میں جسم کے اندر متحرک اور فعال ہوتے ہیں اور براہ راست انسان کی دماغی اور ذہنی صلاحیتوں پر اثر انداز ہوتے ہیں، اور پھر اس کی نفسیات یکسر بدل جاتی ہے، اور نفسیات کے بدلنے سے اس کے احساسات بدل جاتے ہیں۔ ماشاءاللہ کیا بات! یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے، اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ مساج میں بھی یہی چیز ہے، نظام دوران خون تیز کیا جاتا ہے، اور نظام دوران خون کے متحرک ہونے سے، فعال ہونے سے جسم کے اندر یہی دونوں ہارمونز متحرک ہوتے ہیں۔ اور اکثر منشیات کے عادی لوگ، یہ جو سگریٹ پینے والے یا پان پوری کرنے والے یا کوئی اس طرح،
یہ یا کوئی القاب ہوتا ہے، ایک تو نا جو بڑا نشہ کر کے ٹنو میں رہتے ہیں وہ بالکل ہی بات ختم ہے، ایک جو القاب ہوتا نشہ کر کے وہ سمجھتے ہیں جی طبیعت بڑی ایکٹیو اور چست ہو گئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس نشے کے ذریعے ان دونوں ہارمونز کو تحریک ملتی ہے، یہ متحرک اور فعال ہو کر ان کے جسم دماغ کے اندر ان کی سائیکولوجیکل پوزیشن کو متحرک کرتے ہیں اور وہ اپنے آپ کو بڑا اس وقت سمجھتے ہیں کہ ہم فرق کی حالت میں ہیں اور بڑے. اور پھر ان دونوں سے جو احساس بڑھتا ہے یہ خون آسانی کے ساتھ تمام ٹیشوز، تمام عضلات اور تمام اعصاب تک پہنچتا ہے اور اس کی گردش بھی بہت بہترین واقعہ ہوتی ہے اور اس کے نتیجے کے اندر یہ سارے احساسات پیدا ہوں گے. ہجامہ کے ذریعے جسم سے نائٹرک ایسڈ آکسائڈ خارج ہوتا ہے جس سے خون کی گردش تیز ہو جاتی ہے، قوت مدافعت بڑھ جاتی ہے، جبکہ کینسر کے اسباب اور اس کے مواد میں بھی کمی آتی ہے. یاد رکھیے میرے الفاظ کیا بولے، کینسر کے اسباب میں کمی آتی ہے. اب آگے چل کے اس کی وضاحت ہوگی کہ ہجامہ کن کن امراض میں فائدہ مند ہے، کن کن امراض میں فائدہ مند نہیں. یعنی آج کی گفتگو کا یہ تیسرا آگے جو سوال ہے اس میں ہم اس کے مطابق بات کریں گے. جراثیم کش اثرات اور جراثیم کش اسباب یہ دونوں ہجامہ کے ذریعے بالکل بڑھ جاتے ہیں اور ان کے بڑھنے سے جسم کے اندر جراثیم کے بڑھنے کا، پیدا ہونے کا اور نقصان پہنچانے کا عمل بھی رک جائے گا، وہ کنٹرول ہو جائے گا، قابو ہو جائے گا. لیکن اس کے لیے صرف یہ ہے کہ سب سے پہلی اور اہم چیز یہ ہے کہ آپ کو ہجامہ آنا چاہیے. کٹ لگانے کا نام تو ہجامہ نہیں. کسی بچے کو چھری پکڑائیں جسم کے جتنے حصے پہ جتنے چاہے کٹ لگوائیں. یہ کئی ہمارے عاشق وہ نامدار یا نامراد جو بھی کہہ لیں وہ اپنے بس اسی جنون کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کئی نوجوان اپنے ہاتھوں پر، اپنے بازو پر بلیڈ کے ساتھ اپنے محبوب کا نام لکھ رہے ہوتے، دل بنا رہے ہوتے، وہ کئی چیزیں جسم پر کندھا کر رہے ہوتے اور وہ خون بھی نکل رہا ہوتا ہے، کٹ بھی لگ رہا ہے، زخم بھی ہو رہا ہے. تو کیا اس کٹ لگنے کو آپ ہجامہ کہیں گے؟ نہیں. کیا اس عمل کو آپ ہجامہ کی لسٹ میں شمار کر سکیں گے؟ حالانکہ یہ بھی تو کٹ ہی لگ رہا ہے. اس کا نظام اور پھر متحرک ہوتا ہے، درست ہوتا ہے تو اس سے جسم کے اندر آٹومیٹک قوت مدافعت بڑھ جاتی ہے. صرف آپ نے درست مقام کا، درست پوائنٹ کا انتخاب کرنا ہے. اگر آپ درست پوائنٹ کے انتخاب میں کامیاب ہو گئے تو آپ یہ کامیاب ہجامہ تھراپسٹ ہیں، ورنہ آپ یہ یاد رکھیں. اور درست پوائنٹ کے انتخاب کے لیے لازم ہے کہ آپ طب کے اصولوں کو، کلیات کو، امور طبیہ کو، ارکان کو، استفراغ و احتباس کو، اسباب ستہ ضروری ان کو آپ سمجھتے ہو، جانتے ہو. اگر جانتے سمجھتے ہیں تو پھر آپ کامیاب ہجامہ تھراپسٹ بن سکتے ہیں، ورنہ نہیں تو پھر وقت جب تک اللہ دے پہ نہیں نا. ٹھیک ہے. اور دوسری بات، اب ہمارا اگلا سوال یہ ہے آج کی اس نشست کا، کیا ہجامہ ہر مرض کا علاج ہے؟ اس میں ہم نے کتاب الہجامہ میں بھی 3 گروپ بنائے اور آپ یہ سمجھ لیجیے 3 گروپ. ایک گروپ وہ جس میں وہ امراض جن میں ہجامہ کا ہونی چاہیے. یہ تھے حکیم عبدالرحمان سمانی صاحب جو ہجامہ کے متعلق بڑے ہی پیارے انداز کے ساتھ گفتگو فرما رہے تھے. مختصر وقت کی وجہ سے انشاءاللہ ان کو ایسا موقع دیں گے، انشاءاللہ یہ تفصیلی انشاءاللہ اپنا مقالہ پیش کریں گے. آج کا پروگرام انتہائی مختصر